बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किस तरह पैदा फरमाया, वो तमाम फरिश्तों से बुज़ुर्ग बरतर क्यों हैं, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के पर कितने बड़े हैं, और हम ये भी बताएंगे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौन सा मकाम अता फरमाया, और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कौन कौन सी कौमों को अजाब में मुब्तला फरमाया। और इसके बाद हम आपको फरमाएंगे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आखिरी वक्त में क्यों पहुँचे, और आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का काम क्या है। आजकल हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कहाँ पर मौजूद हैं, और अल्लाह बुज़ुर्ग बरतर ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को किस तरह से पैदा फरमाया। तो नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं इन तमाम हक़ाइक़ के बारे में। जैसा कि आपको मालूम है कि तमाम फरिश्तों को अल्लाह ताला ने नूरी मखलूक़ात बनाया है। जिस तरह से तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला की बरगज़ीदा और नूरी मखलूक़ हैं, इसी तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी उनमें से एक हैं। अल्लाह ताला के 4 बड़े मोतबर और सबसे बड़े फरिश्ते हैं, जिनका नाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम है। इनमें से एक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है जो कि अल्लाह ताला का पैगाम अंबिया तक पहुँचाते रहे। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से इस रूहे ज़मीन पर भेजा, तो पहले तो अल्लाह ताला बराह रास्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुखातिब होते थे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से बातें करते थे। जब आप इस रूहे ज़मीन पर आए तो अल्लाह ताला ने उनसे बिला वास्ता यानी बराह रास्त बातें करने और उनसे मुखातिब होने से पर्दा फरमाया। तो अल्लाह ताला ने राब्ते के लिए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। याद रखिए कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सबसे बड़े और बरगज़ीदा बंदे हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने सबसे बुज़ुर्ग बरतर पैदा फरमाया है। तो यूँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला के दरमियान राब्ता शुरू हुआ। जैसा कि आप जानते हैं कि तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक़ात हैं, तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भी नूरी मखलूक पैदा फरमाया, क्योंकि वो भी फरिश्तों में से आते हैं। तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भी एक नूरी फरिश्ता मुकर्रर फरमाया। तो आज हम आपको बताते हैं कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी शक्ल व सूरत कैसी है। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं, जैसा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रवायत में मौजूद है, जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में बताया था। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी 600 पर हैं और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 ही हाथ हैं। एक मरतबा का जिक्र है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राईल को देखने का इत्तफाक हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए जिब्राईल, मुझे अपनी ज़ाहिरी शक्ल व सूरत दिखाओ। तो जिब्राईल ने फरमाया कि ए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरी ज़ाहिरी शक्ल व सूरत नहीं देख सकोगे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे तजस्सुस है कि मैं आपकी ज़ाहिरी शक्ल देखूं। तो यूँ जिब्राईल ने अपनी ज़ाहिरी शक्ल दिखाई, जिससे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गशी तारी हो गई। जिसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको संभाला और आपको पकड़े रखा। जब आप हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गशी से वापस आए तो उस वक्त हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राईल को देख चुके थे। रवायात में आता है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 मरतबा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अपनी ज़ाहिरी सूरत में देखा। एक मरतबा गारे हिरा में और एक मरतबा सिदरतुल मुंतहा के पास, और उसके बाद 2 मरतबा कहीं और भी देखा। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा गए तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि यहाँ से मैं आगे अल्लाह की तरफ नहीं जा सकता,
مجھے صرف یہاں تک ہی جانے کی اجازت ہے۔ تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اصلی صورت میں دیکھا اور آپ کو کہا کہ آپ اپنے پنکھ پھیلائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر اپنے صحابہ کو بتایا کہ جب جبرائیل نے اپنے پنکھ پھیلائے تو وہ ایک افق کے اس کونے تک تھا اور ایک افق کے دوسرے کونے تک تھا۔ ایک مرتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو آپ نے کہا کہ آپ نہیں دیکھ سکتے، لیکن آپ نے ضد کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو ظاہری صورت میں ظاہر ہونے کے لیے فرمایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کعبے کی چھت پر آئے، جس سے آپ کے صحابی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی آپ کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے، کیونکہ آپ کے 600 ہاتھ تھے اور 600 پر تھے اور ایک عام آدمی آپ کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کہاں کہاں پر فرمائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ کس کس جگہ پر دیا اور کن کن قوموں پر آپ نے عذاب نازل فرمائے۔ تو پہلے ہم چلتے ہیں حضرت لوط کی قوم کی طرف۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالی نے قوم لوط پر عذاب نازل کرنے کے لیے بھیجا، تو آپ نے اپنے پنکھ پھیلائے اور بڑے پنکھ کی صرف ایک نوک سے ہی پوری روح زمین کو الٹ پلٹ کر رکھ دیا۔ جب قوم نوح پر عذاب آیا تو اس وقت بھی اللہ تعالی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو عذاب نازل کرنے کے لیے فرمایا، اور بھی بہت ساری قوموں پر عذاب آئے جن پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب نازل فرمایا، جن میں ہمارے پاس قوم جبارین، قوم لوط اور اس کے علاوہ ہاروت مروت کے بھی ذکر بڑے واضح طور پر آتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کون کون سی جنگوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی۔ غزوہ بدر، غزوہ احد اور غزوہ خندق کے اندر حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کی فوج کے ساتھ زمین پر اترے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرماتے رہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے رہے۔ یہ اس لیے آئے کہ اللہ تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی طرح کا نقصان پہنچنا دیکھ نہیں سکتے تھے، اور اللہ تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں حضرت جبرائیل اور فرشتوں کی فوج کے ذریعے محفوظ رکھا۔ اور آگے ہم بتاتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ظہور زمین پر کیوں آئے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال کا وقت قریب آیا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر پوچھا کہ اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اجازت ہے کہ میں اندر آ جاؤں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ آپ اندر آ جائیں۔ جب آپ اندر آ گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا آپ اپنے اللہ تعالی سے ملنا پسند فرمائیں گے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ ہاں، میں اپنے اللہ تعالی سے ضرور ملنا پسند فرماؤں گا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا آپ اس دنیا سے پردہ فرمانا چاہتے ہیں یا پھر ابھی نہیں؟ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اجازت دی تو اس کے بعد حضرت اسرائیل علیہ السلام آئے اور حضرت اسرائیل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو لے کر آسمانوں پر اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے، جس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے کے لیے وہاں پہنچ گئے۔ اور اس کے علاوہ بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کی کئی جگہ پر ذکر آتا ہے۔ آخری وقت آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی پیغام دیا کہ آج کے بعد وحی کا کام ختم ہو گیا ہے، آج کے بعد میں پھر دوبارہ روح زمین پر نہیں آؤں گا۔ اس بات کی طرف یہ بھی اشارہ تھا کہ آج کے بعد وحی بند ہو گئی ہے اور آپ نے دین اسلام مکمل کر دیا ہے اور دین اسلام کو اپنی امت کے لیے بہت ہی اچھا دین چن لیا ہے۔ اور اس کے علاوہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں، اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کے پاس عرشوں پر موجود ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ جیسا کہ
قرآن مجید میں ذکر آیا کہ ہر جاندار چیز نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اسی طرح حضور اللہ تعالی کے فرشتے بھی ایک زندہ مخلوقات ہیں، اور قیامت کے قریب اللہ تعالی ان کی روحوں کو بھی قبض فرمائیں گے، اور اللہ تعالی فرمائیں گے کہ آج صرف اللہ تعالیٰ کی ہی حکومت باقی ہے، سب کچھ اس دنیا میں جو موجود تھا سب فنا ہو گیا ہے۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ایسی اچھی ویڈیوز آپ تک آتی رہیں۔ اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو ہم اس کے معذرت خواہ ہیں، اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ کمنٹ کر کے ہماری اصلاح کیجیے گا۔ والسلام، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر۔